ودليل من أعطاك أسكن ورزقك تمام وأعطاك فيها قبيلة يا رب محمد يا آل محمد رب السليلة محمد يا آل محمد واجل رجاء حجتك يا آل محمد مرد پاک اللہ مرد مرشد خرچ خرجا لنگر نیار تمام ممنین دا دورا یا میں حقیر دی چند میں کھڑیو تھی یا جنہ میرے بات پڑھنے سارے دی ڈیوٹی میرا پاک اللہ اپنے دربار وچ منظور تے مقبول فرمائے ذکر پاک دے صدقے میرا پاک اللہ حق سجاد علیہ السلام دے تکلیفاں واسطے جت جت مومن موالی بیمار ہیں تے میں کیر دے ذمہ دوائی لینے بالخصوص میرے مرشد کی اللہ سرکار زمور سنگھ مولا سکھی سی عطا دعا ہے میرا پاک اللہ جت جت مومن موالی بے اولاد ہیں تے اولاد واسطے سکھدن تے میں اخیر دے ذمہ دوائی لینے پاک سین دی جڑی جھولی دا صدقہ انہیں بھری گیا تے والے بچڑے عطا ہو دعا ہے میرا پاک اللہ میرے مرشد سرکار زمور سنگھ دا سایہ ساڈے سراں تے قائم ہو دے ساڈی پہلی اور آخری دعا ساڈے وارث زمانہ دا جل ظہور فرما گنہگار کی زیارت کرن اللهم صل على محمد وعلى محمد بواز بلند صلوات جب سے لایا ہوں کفن کربلا کا گھر میں جب سے لایا ہوں کفن کربلا کا گھر میں ملک الموت بھی جینے کی دعا دیتا ہے سرکار وفا بلند کر بابا سے ہی اجازت نوکشن مسجد نبوی ہزارے مجمع تمام نبیان دا سردار نبی بابا حسن سائیں کتے نہیں ویا دوئی گرنے پورے سرکار کو تو ہر ویلے دوئی گرنے ہیں مسجد نبوی ہزارے مجمع تمام نبیان دا سردار نبی نماز پڑھا رہے ہیں کیونکہ نماز کا ویلا ہو گئے تو میں کوئی روپئی گا واقعی تھوڑے بچوں کو یاد سرکار نے سجدے سا رکھیا میرا مولا حسین جی میں صفا عبور کرے نویا آ کے نانے دی پوچھتے سوار تھی سرکار نے تسبیح کو طول لیتا اتنے تائیں جناب جبرائیل علیہ السلام اللہ پاک کی بارگاہ پیش تھے تے جڑی عرض کیتی اس او جناب کو سرے کی زبان دے کر بھئی سنا آدھے پالنے والا ایک کون پالے نبی دی کنڈ تے جو رخ شریعت دے موڑی بیٹھی سرکار دعا فرمائے سو آدھے پالنے والا ایک کون پالے نبی دی کنڈ تے جو رخ شریعت دے موڑی بیٹھے پاک کے ہاتھ وچ نظام قدرت پاک کے ہاتھ وچ نظام قدرت نظام اپنا اے جوڑی بیٹھے آدھے پالنے والا نبی بھی چپے جناب چپ نبی بھی چپے جناب چپ ایک آل ساکو سمجھ نہیں آدھی ساڑے کیتے تا سیاں قانون ساکتے بچہ قانون دروڑی بیٹھے جلا رہا ہے آواز قدرت ہے یہ جبرائیل راز قدرت کو کیا سمجھتی راز قدرت کو کیا سمجھتی میں اپنی مرضی کا کام کرے سا راز قدرت کو کیا سمجھتی میں اپنی مرضی کا کام کرے سا فرود کولوں اصول ہے
فرود کولو اصول افضل اصول دا میں مرتبادی کیساں خالق دی آواز آنی ہے جبرائیل نماز میری حسین میرا نماز میری حسین میرا میں اپنی شریعت کو روک دے ساں سجدے وچ تے میرا نبی ہے حسین لاسی تے وہی بھیجے ساں Bye.
5 دن بعد تو بستا رکھیں تورے بہنے بستے رہیں تورے پترے بہنانے دی خیر ہوئے مصرا سنوے گا حلالی اموالیاں دے ہاں تھر بیسل دنیا دو سیٹ تو جو میں پیار دا مشکل کشادہ نصیب اپنا آزما کے دیکھ جے چاہندا ہے جنت ہن ملے جے چاہندا ہے جنت ہن ملے ول ذکر حسین چاہ کے ہم گھر پہ لگاتے ہیں عباس کا پرچم ہم گھر پہ لگاتے ہیں عباس کا پرچم اس شیر کی دہشت کا نظارہ ہی بڑا ہے ارے ہم مست ملنگوں کو نہیں تیری ضرورت عباس کے پرچم کا سہارا ہی بڑا سرکار وفا بلند تخت مصرا سنوینا عباس مولا دی وفا کر سینا نیازو سین تو جو میں پیارا شان کھڑا پڑدا وفا کھڑا پڑدا نوکرا اے تو تھوڑی معرفہ دی ہاں جے تو بے بس اکھیں لڑ ہائیو میرا اللہ ویڑے سلام
عباس مولا میدان دے پاسے تورین ہویا کے غازی چٹوریا بی بی حملا مرے تیرے جی نوکرا نوکرا غازی چٹوریا بی بی حملا مرے تیرے غازی چٹوریا بی بی حملا مرے تیرے سيدنا